الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم ناظرین کرام محترم بھائیوں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ تمام بھائیوں کی اور تمام بہنوں کی پریشانیاں دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو کامل صحت و تندرستی عطا فرمائے ناظرین آج ہم ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ایک نئے نسخے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہیں آج کا جو ٹاپک ہے وہ انتشار کی کمی ہو زوف با ہو کمر درد ہو پٹھوں کا کھچاؤ ہو جسمانی دردیں ہوں اعصابی کمزوری ہو مسانہ کمزور ہو ٹائمنگ کی کمی ہو انتشار کی کمی ہو دماغی تھکان ہو ڈھیلا پن ہو قبل از جمع قطرے آنا جریان احتلام قطرے دھات کا آنا پیشاب کے اندر منی کا خارج ہونا تو ان تمام مسائل کے لیے آج میں آپ کو ایک ایسا تحفہ لے کر آیا ہوں تو یہ نسخہ استعمال کرنے کے بعد انشاءاللہ آپ کے یہ تمام تر مسائل جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے نسخہ تھوڑا سا مشکل ہے نسخے کی جو چیزیں ہیں ان کو اچھے طرح سے آپ نے سمجھنا ہے اور اس مطابق آپ نسخہ بنائیں گے تو اللہ کے فضل کرم سے آپ کا نسخہ جو ہے وہ کامیاب جائے گا اور آپ کے جتنے بھی یہ مردانہ کمزوری سے ریلیٹڈ مسائل ہیں یہ سارے دور ہو جائیں گے تو اس میں پہلی جو چیز ہے وہ آپ نے سلاجیت لینی ہے دو تولہ سلاجیت دو تولہ لے لے کچلا مدبر یہ آپ نے نو ماشا لینا ہے مرچ سیاہ یہ آپ نے آٹھ ماشا لینا ہے زعفران آپ نے سات ماشا لینا ہے لونگ آپ نے دو ماشا لینا ہے جاوتری آپ نے دو ماشا لینی ہے تخم دھتورا چار ماشا لے لیں ان بدستر آپ چھ ماشا لے لیں اور کشتہ سمل فار آپ ایک ماشا لے لیں تو تمام چیزوں کو آپ نے صاف کر کے اچھی طرح سے ان کو آپس میں مکس کر لینا ہے پیس کے اور پانچ سو ایم جی کے کیپسول بھر لینے ہیں ایک کیپسول جو ہے وہ صبح دودھ کے ساتھ نیم گرم دودھ کے ساتھ لینا ہے اور ایک کیپسول جو ہے وہ شام کو نیم گرم دودھ کے ساتھ آپ نے لینا ہے کھانا کھانے کے تقریباً ایک گھنٹے کے بعد لینا ہے تو چند دن آپ چند مہینے اس کو استعمال کریں اللہ کے فضل کرم سے آپ کو وہ یہ رزلٹ دے گا وہ رزلٹ دے گا کہ آپ خود بھی حیران ہو جائیں گے تو بہت ہی اچھا ایک مجرب کامیاب نسخہ ہے اس کو استعمال کریں اور اس ویڈیو کو آپ نے زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے اس سے فائدہ اٹھا سکیں اگر آپ میرے اس چینل پہ نئے آئے ہیں یا ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیجئے بیل آئیکن گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر آنے والی لیٹسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے اور آپ میری ویڈیوز سے مستفید ہوتے رہیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں تب تک رہیے اجازت اللہ حافظ